بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الدين عند الله الإسلام، وقال تعالى إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى. مركز الإمام البخاري کے استاذ گرامی فضیلت الشیخ جنید احمد المدنی حفظہ اللہ، ناظم اجلاس استاذ محترم شیخ صدیق احمد سلفی حفظہ اللہ، مہمان گرامی برادر مکرم شیخ نجیب محمد نجیب بقالی صاحب حفظہ اللہ، مہمانان گرامی مرکز الامام بخاری اور کن فقیہن کے طالبان علوم دینیہ، امام الہند مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنی اردو کی قرآن کی تفسیر جو تحریر فرمائی، اس کی پہلی جلد میں سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھتے ہوئے انہوں نے ذکر کیا کہ اگر کوئی انسان اپنی ذات میں، اپنے گرد و پیش میں، اس کائنات میں، آسمان زمین اور اس کے درمیان جو چیزیں کھلی آنکھوں سے نظر آتی ہیں، اگر ان تمام چیزوں پر غور و فکر کرے، نگاہ بصیرت سے ان پر تدبر کرے، تو غور و فکر کے بعد جس نتیجے پہ پہنچے گا اور اس کی زبان سے جو پہلا لفظ نکلے گا وہ یہی ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کا آغاز ہوا، الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، اس لیے کہ بندہ یہاں دیکھے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو کاریگری ہے، بناوٹ ہے، صنعت ہے، انتہائی دقیق، زبردست. ان میں سے کسی ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز پر اگر انسان غور کرے تو اسے ایک کائنات نظر آتی ہے، اور بنانے والے کے تعلق سے یہ جاننے میں دیر نہیں لگتی کہ اس کی بنانے والی ذات کامل علم والی ہے، پوری قدرت رکھتی ہے، اس کی حکمت حکمت بالغہ ہے، اور تمام خوبیوں کا جامع ہونے کے ساتھ ساتھ وہ پوری کائنات کا پروردگار ہے، رب ہے. اور اس کی اتنی زبردست کاریگری پر جو بات کہی جا سکتی ہے دیکھنے کے بعد، سب سے پہلے تو یہی کہ تمام تعریف کا حقدار وہی ہے، وہ حمید ہے، حمد اور تعریف کے لائق وہی ہے، اور تعریف کے لائق وہی ہوتا ہے جس کے اندر خوبیاں ہوں، اور پروردگار تو وہ ہے جس میں تمام خوبیاں ہیں اور یہ خوبیاں کامل درجے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی اس کائنات کو دیکھ کر، اس میں غور و فکر کرنے کے بعد ہمیں یہ دکھائی دیتا ہے کہ کوئی چیز بیکار نہیں ہے، ہر چیز انتہائی علم اور حکمت پر مبنی وجود بخشی گئی ہے، تو یہیں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہی رب العالمین ہے جس نے اسلام کو بطور دین بنایا اور دنیا کے انسانوں کو ہدایت کے طور پر عطا کیا، رہنمائی کے طور پر، کہ یہ صراط مستقیم ہے اس دنیا میں جو تمہیں پیدا کیا گیا ہے، کہ توحید کو اختیار کرتے ہو یا اس کی مخالفت کرتے ہو، اور اس امتحان میں تم کس مقام پر اپنے آپ کو مقرر کرتے ہو اپنے عقیدے اور عمل کے اعتبار سے، تو اس کے لیے تمہارے لیے کسوٹی اللہ کا دیا ہوا یہ دین ہے کہ اپنی زندگی کو اس کے تابع کر دو. توحید کا تقاضا یہ ہے کہ دین کو، اسلام کو اللہ کے لیے خالص کر کے اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دو. کیسے آپ حوالے کریں گے؟
ایاک نعبد و ایاک نستعین کا جواب یہی ہے کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. کیسے؟ تیری شریعت پر عمل کر کے. تو نے جو اسلام دیا، تو نے جو صراط مستقیم دیا، اس کو اختیار کر کے. اللہ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین تو بس اسلام ہی ہے. اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس اسلام کے بغیر کسی دین کو، کسی مذہب کو، کسی انسان سے قبول نہیں کرے گا. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اس تمہیدی بات سے کہ کائنات کی بناوٹ میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوبیاں موجود ہیں اور کہیں کوئی چیز ہمیں نکمی، بیکار، غیر ضروری سمجھ میں معلوم نہیں ہوتی، جتنی چیزیں اللہ نے بنائی ہے سب ملٹی پرپس، مفید، کثیر الاستعمال، کثیر الفوائد ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی گزارنے کے لیے جو ضابطے، قوانین اور نظام کی شکل میں اسلام اور دین دیا، دین کا معنی طریقہ ہی ہوتا ہے، وہ بھی تمام تر خوبیوں سے آراستہ ہی ہوگا. ناممکن ہے کہ وہ ذات جس نے ایک ذرے کو بھی بیکار پیدا نہیں کیا، وہ ایک پورا دین ایسا دے دے جس میں حکمت نہ ہو، جس میں عقل نہ ہو، جس میں رحمت نہ ہو، جس میں احسان نہ ہو، جو عدل کے خلاف ہو، جو حقوق کے خلاف ہو، جسے انسان کی فطرت قبول نہ کرے. ناممکن بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جب حمید ہے، مجید ہے، حکیم ہے، علیم ہے، تو اس کی ہر چیز میں حکمت ہوگی، ہر چیز قابل تعریف ہوگی. لہذا اس کا دیا ہوا دین بھی سراپا کا سراپا محاسن سے بھرا ہوا ہے. خوبیوں محاسن حسن کی جمع ہے. اللہ خلاف القیاس حسن سے بنا ہے، یعنی خوبیاں، محاسن اسلام، اسلام کی خوبیاں. جو ہمارے اس پروگرام کا، اس نشست کا، ان نشستوں کا جس میں آپ شریک ہوئے ہیں، حاضر ہوئے ہیں، اس کا مرکزی عنوان ہے اسلام کی خوبیاں. تو چونکہ میں نے یہ عرض کیا بنیادی طور سے کہ اللہ تبارک و تعالی حمید مجید، علیم حکیم اور کامل خوبیوں کا، کمال درجہ خوبیاں رکھنے والی ذات کا بنایا ہوا یہ دین ہے، اس لیے اس دین کی ہر چیز میں، کوئی ایک چیز نہیں، محاسن اسلام کسی چند چیزوں سے تعلق نہیں رکھتے. اگر دنیا کے دیگر مذاہب پر ہم گفتگو کریں گے تو وہاں کچھ چیزوں میں کچھ اچھائیاں نظر آئیں گی، یہاں کوئی ایک چیز بھی ایسی نظر نہیں آئے گی آپ کو جو حکمت، مصلحت، فوائد سے خالی نظر آئے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن ایک جملہ ہے محاسن اسلام کو اپنے اندر سمیٹ کے بیان کر رہا ہے. یہ قرآن وہ کتاب ہے جو اس راستے کی طرف رہنمائی کرتی ہے جو سب سے بہتر ہے، سب سے انصاف، زیادہ انصاف پر مبنی ہے، سب سے زیادہ درست ہے، سب سے اچھا ہے، سب سے خوبصورت ہے. محاسن ہی محاسن سے بھرا ہوا ہے. یہ قرآن اس چیز کی رہنمائی کرتا ہے. اللہ کے نزدیک اسی لیے یہی دین پسندیدہ ہے، اور اس دین کے علاوہ کوئی اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوگا. ہم اور آپ اس عنوان کو مقرر کر کے اس پر پڑھنے سننے کے لیے کیوں اکٹھا ہوئے؟ کیا اہمیت ہے اس کی؟ سب سے پہلی چیز یہ کہ اس دین کے جمال، کمال، خوبیوں کو جاننے کے بعد اس سے، اس کے بنانے والے کے جمال، کمال، خوبیاں اور کمال مطلق کا علم ہوتا ہے. محاسن اسلام کو اگر ہم جانتے ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا بنانے والا علیم، حکیم اور تمام خوبیوں کا مالک ہے. جیسے جیسے محاسن معلوم ہوں گے ویسے ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کمال مطلق، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا کامل ہونا ہمارے سامنے ظاہر اور ثابت ہوگا، اور اس کی عظمت و کبریائی، جلال، عظمت، جمال ہمارے سامنے ثابت ہوتا جائے گا، اس کی توحید مضبوط ہوتی جائے گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جو محاسن اسلام کو ہم سیکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، اس کا پہلا فائدہ، پہلی ضرورت یہ ہے کہ ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کے کمال کا علم ہوتا ہے، اس سے ثابت ہوتا ہے، کیونکہ یہ بنایا وہ اس کا ہے. ہم کوئی بھی چیز جب دیکھتے ہیں، کسی مخلوق کو دیکھیں، یہ گلاس بنانا، گلاس بنانے والے کے اگر بہت اچھا اور خوبصورت لگتا ہے تو ہم فوراً تعریف کرتے ہیں کہ جس نے بھی بنایا ہے بڑا خوبصورت بنایا ہے. تو مصنوع یا مخلوق کو دیکھ کر ہم کسی چیز کے، اس کو بنانے والے کی خوبی کا پتہ کرتے ہیں. دین اسلام کا شارع، واضح بنانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. جب ہم اس کی خوبیوں کو جانیں گے تو اس کے بنانے والے کی خوبیوں کو اور کمال کو ہم سمجھیں گے، اس کی توحید کو جانیں گے.
پہلا فائدہ، پہلی ضرورت. دوسری چیز کہ اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت معلوم ہوتی ہے، اور ہم یہ ماننے پر مجبور ہوتے ہیں کہ جس نبی نے 1400 سال پہلے، نبی امی جس نے کسی درسگاہ میں کسی انسان کے سامنے زانوے تلمس طے نہیں کیا، کسی کالج یونیورسٹی میں تعلیم حاصل نہیں کی، وہ نبی امی ایسا زبردست دین پیش کرے کہ جس کی مثال دنیا کا کوئی اور شخص، بلکہ دنیا کے بہت سارے، سب کوئی مل کر بھی، دانشوروں کی جماعت مل کر بھی، ایسا قانون، ایسی تعلیم، ایسا نظام پیش کرنا چاہے، ایسا کلام پیش کرنا چاہے جو انہوں نے قرآن کی شکل میں اللہ کی طرف سے لے کر ہمیں پہنچایا، تو سارے کے سارے عاجز ہوں گے. یہ چیلنج پوری دنیا پر نزول قرآن سے لے کر آج تک قائم ہے اور قیامت تک قائم رہے گا. قرآن نے یہ خبر دی، لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، کہ اگر سارے انسان اور جنات اکٹھا ہو جائیں اور یہ مل کر کوشش کریں کہ اس قرآن کے جیسا کلام بنا لائیں، تو سب مل کر بھی عاجز و درماندہ ہوں گے، وہ اس کے جیسا کلام نہیں بنا کر لا سکے گا. یہ کوئی معمولی بات، چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. رہتی دنیا تک کے لیے چیلنج کرنا، آج تک یہ چیلنج اور قیامت تک قائم ہے. قرآن معجزہ ہے. آپ اگر محاسن اسلام کو سیکھنا اور جاننا چاہتے ہیں، اسی لیے تو میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ اس کی ہر چیز میں خوبی ہے. ابھی آپ اگلے محاضرات میں سنیں گے، عقیدے سے لے کر چھوٹی سے چھوٹی بات تک، آپ اس پر مستقل اہل علم نے کتابیں لکھی اس کی اہمیت و ضرورت کے پیش نظر. کئی علماء کی محاسن الاسلام کے نام سے کتابیں میرے ہاتھ میں، شیخ عبد الرحمان بن ناصر السعدی رحمہ اللہ، مفسر قرآن اور زبردست سعودی عالم تھے، ان کا ایک باریک سا کتابچہ ہے. انہوں نے مقدمے میں لکھا کہ اس پر تفصیل تو کیا، اختصار سے بھی جیسا حق ہے محاسن اسلام کو بیان کرنے کا، میں اس کا احاطہ نہیں کر سکتا، استقرا نہیں کر سکتا، ساری چیزوں کو پیش نہیں کر سکتا. تو تفصیل سے پیش کرنا تو دور کی بات. کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کا اگر آپ مجموعی اعتبار سے، بنیادی اصولوں کے اعتبار سے لیوے، تو بہت سے محاسن بنیں گے. ایک ایک حکم، اگر ایک حکم ہے کوئی کہ فلاں چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فلاں حکم دیا، وراثت کے معاملے میں یہ حکم دیا، جرم کے سلسلے میں فلاں جرم کی فلاں سزا مقرر کی، نکاح اور طلاق کے سلسلے میں یہ کیا، طلاق کا حق مرد کو دیا عورت کو نہیں دیا، کیوں، کیا حکمت ہے، کیا باریکی ہے، کیا خوبی ہے اس میں، عورتوں کو ماں کی حیثیت سے درجہ زیادہ دیا، مردوں کو نان نفقے کا ذمہ دار بنایا، معاملات میں کس طریقے سے معاملہ، قرض کا لین دین کیسے ہو، سود کو کیوں حرام کیا، فلاں چیز کیوں حرام ہے، فلاں چیز کیوں حلال ہے. ایک ایک چیز کی اگر تفصیل میں آپ جائیں تو ایک موضوع پر ایک موٹی موٹی کتاب لکھی جا سکتی ہے. صرف سود پر آپ کتاب لکھ دیں، صرف حدود پر آپ کتاب لکھ دیں، اور لکھی ہے علم نے. تو محاسن کا باب انتہائی وسیع ہے، جتنا آپ ڈوبتے جائیں گے اتنے نئے نئے موتی آپ کو ملتے جائیں گے، اس کو سمیٹا نہیں جا سکتا، اور اس کے بہت سارے پہلو ہیں. اب آپ اس کو محاسن اسلام نامی کتابوں میں بھی پائیں گے، تاریخ اسلام میں جن علماء کرام نے اسرار شریعت اور شریعت کے احکام کی حکمتیں بیان کی ہیں، علامہ ابن تیمیہ، ابن قیم، امام غزالی اور دوسرے ابن رجب وغیرہ نے منتشر رکھا ہے، کچھ لوگوں نے ایک ہی کتاب میں، آج کے دور میں فقہ السیرہ، ہاں فقہ القرآن اس نام سے کچھ کتابیں لکھتے ہیں، تو اس میں احکامات کی حکمتیں بھی بیان کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف فیصلوں اور احکامات کے سلسلے میں کون سے وقت کس فیصلے کو اختیار کیا، کیوں کیا، یہ بیان کرتے ہیں. ان میں آپ کو بہت سارے محاسن ملیں گے. وجوہ اعجاز، قرآن کے معجزات کے وجوہ کیا کیا ہیں، اس میں آپ کو محاسن ملیں گے. تقابل ادیان کی جو کتابیں ہمارے علماء نے لکھی ہیں کہ اسلام کی تعلیم یہ ہے، عیسائیت کی یہ ہے، یہودیت کی یہ ہے، بدھ مت کی یہ ہے، ہندو مت یہ کہتا ہے، فلاں دھرم اور فلاں مذہب یہ کہتا ہے ایک ہی چیز کے بارے میں، اس طرح تقابل ادیان کی کتابوں کو آپ دیکھیں، یا آپ خود تقابل کریں، کمپیریزن کریں، تو آپ کسی بھی چھوٹے سے چھوٹے یا کسی بڑے سے بڑے معاملے میں، عقیدے کا ہو، عبادت کا ہو، معاملات کا ہو، حلال حرام کا ہو، اخلاقیات کا ہو، معیشت کا ہو، معاشرت کا ہو، حقوق انسانی کا معاملہ ہو، کوئی بھی معاملہ ہو، اسلام کی ایک تعلیم کو آپ سامنے رکھیے اور دوسرے مذہب کی تعلیم کو، غور و فکر، تدبر اور چھان پھٹک کرنے کے بعد جو نتیجہ آئے گا، تو قرآن کے الفاظ میں
ہم یہ نتیجہ پہنچیں گے اِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ، یہ قرآن ہی وہ کتاب ہے جو سب سے بہتر، سب سے درست، سب سے انصاف پر مبنی راستے کی رہنمائی کرتی ہے. اور اس طرح کی گواہیاں دنیائے علم کی غیر مسلموں کی ایک بڑی تعداد نے دیا. صرف ان غیر مسلموں کے نام اور اقوال جمع کریں گے تو کئی جلدوں کی موٹی موٹی کتاب ہو جائے گی، تب بھی سب کو اکٹھا نہیں کر پائیں گے. عدل و انصاف کے بارے میں صرف ایک قول پیش کروں. ایک مستشرق کہتا ہے، نظمی لوقا، وہ کہتا ہے کہ میں نے کسی مذہب کو تعصب کا خاتمہ اور انصاف کو ظلم کا، تعصب اور ظلم کا خاتمہ اور انصاف کو بحال کرنے والا ویسا نہیں پایا جیسا اسلام کی کتاب قرآن مجید کا یہ فرمان کہتا ہے کہ وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، کہ کسی قوم کی نفرت، دشمنی تمہیں اس بات پر نہ اُبھارے کہ تم انصاف نہ کرو. کسی سے دشمنی ہے تو انصاف کا راستہ چھوڑ کے اس کے ساتھ ظلم زیادتی کرو، ایسا نہ کرو. اِعْدِلُوا، انصاف کرو. هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، یہ تقوی کے زیادہ قریب بات ہے. تو ایک غیر مسلم کہہ رہا ہے کہ دنیا میں کوئی کتاب، کوئی مذہب ایسی صاف بے لاگ انصاف کی تعلیم نہیں دیتا، بے جھول تعلیم نہیں دیتا. آج ہمارے ہم دیکھ رہے ہیں قانون دو لوگوں کے لیے دو طریقے کا ہوتا ہے، دنیا میں سب جگہ یہی ہے. ہاں ابھی نربھیا کے کیس میں ہم پڑھ رہے ہیں، بار بار وہ رحم کی اپیل کر رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہندوستانی قانون میں یہ گنجائش موجود ہے کہ صدر جو ہے وہ قتل کے مجرم کو، جس کو کورٹ نے، سپریم کورٹ نے سزا سنائی ہے، اس کی سزا کو معاف کر سکتا ہے. یعنی قتل کی سزا والا یہ قانون صدر جمہوریہ کی چوکھٹ پر جا کے دم توڑ سکتا ہے. جبکہ اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کر دی، لو سرقت فاطمہ بنت محمد لقطعت یدہا، تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا. یہ انصاف بے لاگ ہے، اس کی تلوار کسی کی پہچان نہیں رکھتی کہ اس کی دھار کام کرے گی یا نہیں، اس کی زد میں جو آئے گا کاٹا جائے گا. ایسی بے لاگ تعلیم. میں یہ ایک مثال دے رہا ہوں، سمندر سے ایک قطرہ، قطرے کے طور پر. تو عرض یہ کرنا ہے کہ اللہ کے نبی، پہلی بات تو اللہ کی عظمت و کمال، اس کا جلال و جمال، اس کے ہر اعتبار سے خوبیوں کے مالک ہونے کا پتہ چلتا ہے محاسن اسلام کو جاننے سے. دوسرے، محاسن اسلام کو جاننے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی ہوتے ہوئے اتنا زبردست اصول ضابطہ قانون نظام پیش کیے، ہر اعتبار سے خوبیاں ہی خوبیوں پر مشتمل ہے، یہ آپ کے سچے نبی ہونے کی دلیل ہے. دنیا میں کسی بڑے سے بڑے انسان کا، جس کے لوگ پیچھے چلتے ہیں، پیش کیا ہوا مذہب آپ سامنے رکھیے. میں ادیان الہند پڑھایا کرتا تھا مالیگاؤں میں، بدھ مت جب میں پڑھاتا، پڑھایا میں نے پہلی مرتبہ، تو مجھے بہت عجیب سا محسوس ہوا. اور میں نے محسوس کیا کہ بحیثیت مذہب اس کو مذہب کہنا بھی تعجب کی بات ہے، یہ میرا اپنا تاثر تھا. پھر بعض دوسرے لوگوں کی، بڑے علماء کی تحریر میں نے پڑھی، تو انہوں نے یہی بات کہی، انتہائی ناقص. زندگی کے بہت سارے معاملات ہیں جہاں وہاں کوئی تعلیم ہی نہیں ہے. عام طور سے مذاہب، بدھ مذہب میں ہم لوگ کہتے ہیں کہ روحانیت اختیار کرنے کے لیے لوگ تیاگ دیتے ہیں، تو وہاں کوئی عبادت ہوگی اچھی خاصی. اس کتاب میں شیخ ضیاء الرحمان اعظمی صاحب نے ذکر کیا ہے کہ گوتم بدھ مذہب میں عبادت کے نام پر صرف یہ ہے کہ آپ گوتم بدھ کے نام کو دہرائیں بس، اور کوئی عبادت نہیں ہے. انتہائی ناقص. ایسے آپ دوسرے سارے مذاہب میں، ابھی آگے میں خوبیوں کا تھوڑا سا ذکر کروں گا تو وہاں یہ بات کروں گا، یہاں اس وقت فوائد اور ضرورت و اہمیت پر گفتگو ہو رہی ہے. دوسرا فائدہ میں نے یہ بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول برحق اور قرآن کے کتاب برحق ہونے کا پتہ چلتا ہے، ثبوت بنتا ہے محاسن اسلام کا سے واقفیت کے ذریعے سے. اب ان سے فائدہ کیا ہے یا ہم کیوں اس کو پڑھتے ہیں؟ تو پہلی چیز، شیخ عبد الرحمن بن ناصر نے چند فوائد کا ذکر کیا، میں اسی کا تذکرہ کر رہا ہوں اپنے الفاظ میں، کہ اس چیز سے، اس موضوع سے مشغول ہونا، اس موضوع پر مشغول ہونا، اسلام کے محاسن اور خوبیوں کو جاننا، یہ موضوع جو ہے انتہائی اہم موضوع ہے، اور اعمال صالحہ میں سے سب سے افضل اعمال صالح. آپ جس دین پر عمل کر رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کو واقفیت ہو رہی ہے کہ یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے،
گویا آپ بصیرت حاصل کر رہے ہیں، اس کی واقفیت حاصل کر رہے ہیں، آپ مسلمان گھر میں پیدا ہوئے اور مسلمان ہو گئے، یہ نہیں. عقیدے میں ایک اصطلاح استعمال کی جاتی ہے، مسلمت الدار اور مسلمت الاختیار، گھر کا مسلمان اور اختیار کا مسلمان. گھر کا مسلمان ہوا ہے کہ باپ دادا نے جیسا بتایا ویسا آدمی کرنے لگا، جیسے ایک آدمی ہندو گھر میں پیدا ہوا تو ہندو بنا، عیسائی کے یہاں پیدا ہوا تو عیسائی مذہب اختیار کیا، ماں باپ یہودی ہیں تو وہ بھی یہودی ہے. اسی طرح ایک بچہ جو ہے مسلمان ماں باپ کے گھر پیدا ہوا تو مسلمان ہے، اسے یہ نہیں پتا کہ اسلام میں خوبیاں کیا ہے، اچھائیاں کیا ہے، اس کے دلائل کیا ہیں. جیسا کہ ابھی تذکرہ فرما رہے تھے ناظم اجلاس شیخ کہ اگر کوئی غیر مسلم پوچھ لے کسی مسلمان سے تو اکثر مسلمان ایسے ہیں جو بغلے جھانکیں گے، کوئی بات پیش نہیں کر پائیں گے الا ماشاء اللہ. تو آدمی کو جب اس کا علم ہوگا کہ میں جس دین کو مان رہا ہوں تو گویا وہ سب سے بہتر عمل کر رہا ہے کہ علی وجہ البصیرہ اس دین کو مان رہا ہے، اندھے کی طرح نہیں مان رہا ہے. ہاں تو کہا کہ یہ اس میں غور و فکر کرنا، بحث کرنا، اس میں تفکر کرنا، ہاں اور ایسے راستے پر چلنا کہ ہم جس دین کو اختیار کیے ہوئے ہیں اس کی معرفت ہمیں حاصل ہو، یہ سب سے بہتر مشغولیت ہے. ہماری دوسری جتنی بھی مشغولیت ہو سکتی ہے، ہم کھیل کود میں، گپ شپ میں، یہ تو خیر لغویات ہے، دوسرے کام جس سے ہم دنیا حاصل کرتے ہیں، کماتے ہیں، ہاں اس کے مقابلے میں یہ مشغولیت بہت ہی مفید، اہم اور افضل ہے. لہذا آپ حضرات جو لوگ یہاں تشریف لائے ہیں اور لانے کا شوق رکھتے ہیں اور اس قسم کے موضوعات پر دین سیکھنے کے شوق سے معمور ہیں، ان کا دل سرشار ہے، وہ قابل مبارکباد ہے. آپ یہاں جو تشریف لائے ہیں، یہاں نہ آ کر اگر آپ کسی دوسری مشغولیت میں ہوتے، دنیا داری کی دوسری، تو ہو سکتا ہے کہ اس میں فائدہ ہو، لیکن یہ اس سے کہیں زیادہ فائدہ مند ہے، ضروری ہے. ہمارے اسلاف اس کے لیے لمبے لمبے سفر کیا کرتے تھے. دوسرا فائدہ جو انہوں نے تذکرہ کیا کہ نعمتوں کا جاننا، نعمتوں کی پہچان اور معرفت حاصل کرنا اور اس کے متعلق بحث و گفتگو کرنا، معلومات حاصل کرنا، ہاں یہ وہ چیز ہے، وہ کام ہے جس کا اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ آپ ان نعمتوں کو جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے اس پر غور کیجیے. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، ہاں کیا وہ پانی کی طرف نہیں دیکھتے، اپنی پیدائش کی طرف نہیں دیکھتے، کیا اس کی طرف نہیں دیکھتے، غور کریں اس چیز، انہیں چیزوں پر. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جگہ جگہ غور و فکر کی دعوت دی ہے ان نعمتوں پر جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے. اب اللہ اور رسول کا جب یہ حکم ہے کہ اپنی تخلیق پر غور کرو، اپنی فلاں فلاں چیز پر غور کرو، یہ اللہ کی عطا کی ہوئی نعمتیں ہیں، اس کی مخلوقات ہیں. تو اللہ کے دین کے محاسن اور خوبیوں پر جب ہم غور و فکر کریں گے، اس کی معلومات حاصل کریں گے، تو گویا اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو بجا لا رہے ہیں. اب جب ہم اس پر غور فکر کر رہے ہیں، بحث کر رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت کا ہم اعتراف کرتے ہیں. نعمت کا اعتراف کرنا دل میں جذبہ شکر کو پیدا کرتا ہے. شکر اور جذبہ جب پیدا ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا رہے ہیں، اس کی نعمتوں کی قدر کو پہچان رہے ہیں. اور جب یہ جذبہ آئے گا تو، اور یہ جب آپ کرنے لگیں گے ایسا کہ نعمتوں کو پہچان کے دین اسلام کی قدر و پہچان، میں ایک بات اکثر کہا کرتا ہوں تقریروں میں، دوسرے تناظر میں، کہ قرآن دین اسلام کی اس نعمت کی قدر و قیمت کو آج کی تاریخ میں جتنا غیر مسلم دانشوران اور مسلمانوں کے وہ دشمنان جو مسلمانوں اور اسلام کے خلاف اسٹڈی کرتے ہیں اور انہیں اس سے خطرہ محسوس ہوتا ہے، اسی لیے اسٹڈی کرتے ہیں، سازشیں رچتے ہیں اور مختلف قسم کی جو ہے جال بنتے ہیں کہ لوگوں کو اس دین سے دور کیا جائے، بدزن کیا جائے، شکوک و شبہات پیدا کیا جائے، اس کے دین کا چہرہ بگاڑا جائے. تو انہوں نے مطالعہ کرنے کے بعد قرآن اور اسلامی تعلیمات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو جتنا سمجھا ہے اور اس کی قدر و قیمت کو جتنا جانا ہے، اتنا آج مسلمان نہیں جانتے. کفار مکہ آپس میں کہتے تھے قرآن نقل کیا، لا تسمعوا لہذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون، اس قرآن کو نہ سنو، اس قرآن کی تلاوت کیا جائے تو تم سنو مت اس کو، والغوا فیہ، اور جب یہ پڑھا جائے، تلاوت کیا جائے، تو تم شور ہنگامہ مچاؤ تاکہ تم غالب ہو جاؤ. گویا کفار مکہ کو بھی اس بات کا احساس تھا کہ قرآن کو لوگ سنیں گے تو غالب آ جائے گا، قرآن غالب آ جائے گا دین اسلام. آج کے مشرکین بھی، آج کے اعداء دین بھی یہ کرتے ہیں کہ لوگوں کو قرآن سے، قرآن کو سننے سے، سمجھنے سے، پڑھنے سے دور کرنا چاہتے ہیں.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ آپ کو پڑھنے سے، آپ کی تعلیمات کو جاننے سیکھنے سے لوگوں کو بھٹکاتے ہیں، شکوک و شبہات میں مبتلا کرتے ہیں. آج بھی وہ مختلف الفاظ میں انداز میں کہہ رہے ہیں کہ اس قرآن کو نہ سنو. آپ نے بارہا سنا ہوگا، علماء کرام سے کتابوں میں پڑھا بھی ہوگا، یہ چیز خفیہ تھی، سامنے آ گئی کہ نصارہ کے مشنری کے بڑے عالمی کانفرنس میں کسی نے اعتراض کیا کہ ہم اتنا خرچ کرتے ہیں مسلمانوں کو اسلام سے ہٹانے کے لیے، تو کتنے مسلمان عیسائی بنے؟ تو ان کے صدر اجلاس نے، مشنری کے بڑے شخص نے جواب دیا تھا، اس نے کہا تھا کہ ہمارا یہ مشن نہیں ہے کہ ہم مسلمانوں کو عیسائی بنا دیں، یہ ممکن نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے. ہاں ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ مسلمانوں کو اسلام سے دور کر دیں، اور اس میں ہم کافی حد تک کامیاب ہیں. مسلمان اگر قرآن سے جڑا ہے، اسلامی تعلیمات سے جڑا ہے، تو ہم کبھی اس پر فتح نہیں پا سکیں. یہ ایک نہیں بیسیوں لوگوں کا اعتراف ہے کہ جب تک قرآن کی تعلیم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے جڑے ہوئے مسلمان رہیں گے، ان کو مغلوب نہیں کیا جا سکتا، ان کے دین کو ثقافتی جنگ میں، فکری جنگ میں ہرایا نہیں جا سکتا. مسلمانوں کو سیاسی طور پر ہم مغلوب بنا سکتے ہیں، ان کی حکومت پر قبضہ کر سکتے ہیں، ان کو محکوم بنا سکتے ہیں، ان کی موب لنچنگ کر سکتے ہیں، لیکن ان کے دین اور فکر کو مغلوب نہیں کر سکتے. اگر ان کے ساتھ قرآن اور سنت ہے تو یہ ایک بات یہ ہے کہ ہم جب اس محاسن اسلام کو سمجھتے ہیں تو اس نعمت کی قدر و قیمت کو پہچانتے ہیں کہ یہ کتنا زبردست دین ہے. میں اشارہ کروں صرف ایک جملے میں کہ ہم نے جو بارہا سنا پڑھا اور بیان کرتے ہیں، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیا معاملات ہوئے کفار و مشرکین کی طرف سے، صحابہ کرام خاص طور سے شروع اسلام میں جو مسلمان ہوئے تو ان کو کتنی تکلیفیں دی گئی، ان کو گھر چھوڑنا پڑا، رشتے پیوند چھوڑنے پڑے، وطن چھوڑنا پڑا، مال و اسباب چھوڑنا پڑا، ضرورت پڑی تو جان دینی پڑی، سب قربان کیا، بچایا کیا؟ دین اور عقیدہ. اس سے معلوم ہوا کہ ہم کو دنیا میں جتنی بھی نعمتیں ملی ہیں ان میں سب سے قیمتی نعمت، سب سے زیادہ ایسی نعمت جس کی حفاظت کی جائے، دوسری نعمتیں چھن جائے چلے گا، جو نہ چھینے اور اس کو ہم محفوظ رکھیں، وہ عقیدہ ہے، ایمان ہے. یہ وہی، یہ کب ہوگا، یہ جذبہ دل میں کب آئے گا؟ جب اسلام کی خوبی اور نعمت کی قیمت کا احساس ہوگا. اور اس نعمت کی قیمت کا احساس کب ہوگا؟ جب محاسن اسلام ہم جانے تو پتا چلے گا کہ یہ جو دین ہے کتنی قیمتی چیز ہے، یہ ہماری جان سے بھی زیادہ قیمتی ہے، مال سے قیمتی ہے، مال اولاد اور گھر بار سے زیادہ قیمتی ہے. صحابہ اکرام کے ہجرت کے عمل سے، جان کو قربان کر دینے کے عمل سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے. یہ تیسری چیز بیان کی، ایک سبب اور فائدہ محاسن اسلام کے جاننے کا یہ بیان کیا کہ دنیا میں آپ دیکھیں کہ مسلمانوں، ہر مسلمان ایمان کے اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے اس کے درجات کم زیادہ ہیں، الگ الگ درجے کے لوگ ہیں، ان کے اندر بڑا تفاوت ہوتا ہے. یہ تفاوت کس بنیاد پر ہوتا ہے؟ ایک بندہ دین کو جتنا زیادہ جاننے والا ہوگا اور دینی تعلیمات کی جتنی عزت و تعظیم کرنے والا ہوگا، اس کی قدر پہچاننے والا ہوگا، وہ دوسرے مسلمان کے مقابلے میں اتنے زیادہ اونچے درجے کا مسلمان ہوگا، اعلیٰ درجے کا مومن ہوگا، اس کا ایمان دوسرے کے مقابلے میں زیادہ ہوگا. تو جتنا بندہ ایمان کو، اسلام کو جانے گا، اور خاص طور سے اسلام کی خوبیوں کو جاننا، اسلام کو جاننا ہے، اسلام کی دین کی خوبیوں کو جانے گا، محاسن کو جانے گا، تو اس کے اندر اتنا زیادہ اس نعمت کی قدر اور اس کی تعظیم پیدا ہوگی، اس کو قبول کرنے اور اس کا شکر ادا کرنے کا جذبہ ہوگا، اور اس کے دل کو اطمینان حاصل ہوگا. کبھی کبھی انسان کے دل میں خیال آتا ہے، شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں، شیطان بھی دل میں ڈالتا ہے، نفس بھی، کہ اتنے سارے لوگ فلاں کام کر رہے ہیں تو کیا یہ غلط ہے، کیا ہو سکتا ہے ان کی بھی پاس کوئی دلیل ہو. خاص طور سے جاہلوں کے دل میں یہ خیال آ سکتا ہے اور آتا ہے، اور شیطان ڈالتا ہے اس قسم کے وسوسے. تو دوسروں کو بار بار دفعہ انسان صحیح سمجھنے لگتا ہے، کس وقت؟ جب اپنے دین کی خوبیوں سے واقف نہ ہو. ایک شخص کو آپ مسلمانوں کے سماج سے نکال دیں، آج ہندوستان میں آپ ایسی مثالیں دیکھیں گے، غور سے سنیں، یہ ہندوستان میں آپ کو بہت سارے علاقوں میں ایسے افراد، ایسے خاندان نظر آئیں گے جو مسلمانوں کے بیچ نہیں رہتے، غیر مسلموں کے بیچ رہتے ہیں، وہ مسجد سے کٹے ہوئے ہیں، کبھی کبھار آ جاتے ہیں، ہاں اسلام سے ان کا تعلق برائے نام ہے. اب وہ محاسن اسلام کو نہیں جانتے، مطالعہ نہیں کرتے، غور نہیں کرتے، پڑھتے نہیں، سنتے نہیں،
تو کیا ہوتا ہے نتیجے میں، ان میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو یکجہتی کے نام پر غیر مسلموں کے تہوار میں شریک ہو جانے میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے، پوجا پاٹھ میں شریک ہو جانے میں سمجھتے ہیں کوئی خاص بات نہیں ہے، یہ تو ہم اچھائی اور انسانیت کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ہمارے یہاں ایسے فلسفے چلتے ہیں کہ نہ میں ہندو ہوں، نہ میں مسلمان ہوں، میں انسان ہوں۔ یہ جو میں جملہ بولا ہوں، اس پر ایک مستقل بحث کی جا سکتی ہے۔ یہ باقاعدہ عالمی سطح پر ایک تحریک چلائی گئی انسانیت کے مذہب کو مذہب کے طور پر پیش کر کے، دوسرے مذاہب کو رد کر کے، کہا کہ انسانیت کو مذہب مانا جائے۔ اور ان تمام اس قسم کی تحریکوں کا اثر رخ مسلمانوں کی طرف ہوتا ہے، مسلم نوجوانوں کی طرف ہوتا ہے۔ انکار حدیث ہو، قادیانیت ہو، بہائیت ہو، یہ نئے نئے فطرے جو پیدا ہوتے ہیں، ایک شخصیت پیدا ہوتے ہیں، جیسے بھی پاکستان کے کچھ لوگ ہیں وہ غامدی ہیں، انجینئر ہیں، فلاں اور فلاں ہیں، ان سب کا ٹارگیٹ ان کے پیچھے آپ کو عالمی طاقتیں ملے گی۔ میں کوئی مبالغہ نہیں کر رہا ہوں، اللہ وجیل بصیرہ کہہ رہا ہوں اللہ کے گھر میں، ان سب کا ٹارگیٹ مسلمان اور مسلمانوں میں وہ لوگ جو قرآن و حدیث کو خالص دین کو ماننے والے ہوتے ہیں۔ میں نے گجرات میں لمبی چوڑی تقریر کی تھی اور یہ بیان کیا تھا کہ یہ جو الگ الگ قسم کے جیسے انسانیت والا فلسفہ ہے، ایسے یورپ اور مغرب سے ایسی اور کئی فلسفے کی تحریکیں چلی، لوگوں کو اصل دین اور دین کی بنیاد پر ولا اور برا، اس کی خوبیوں سے ہاتھ دھو کر دوسری طرف لے جانے کے لیے۔ تو جو لوگ اسلام کی قدر و قیمت کو نہیں پہچانتے، میں عرض کر رہا تھا، آپ اپنی ننگی آنکھوں سے اپنے سماج میں ایسی مثالیں دے سکتے ہیں۔ فلمی دنیا ہمارے سامنے ہے، اس میں کچھ نام آتے ہیں مسلمان کے، پھر تصویر آتی ہے کہ وہ پوجا کر رہے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ وہ غیر مسلم سے شادی کرتے ہیں۔ ہمارا نوجوان ان کو، جن کو آئیڈیل بناتا ہے، جو اسلام کی خوبیوں اور تعلیمات کو نہیں جانتا، وہ ان سے متاثر ہو کے سمجھتا ہے کوئی حرج نہیں ہے اگر ہم کسی غیر مسلم سے شادی کر لیں، کوئی حرج نہیں ہے اگر کسی مندر میں جا کے ہاتھ جوڑ لیں، سر جھکا لیں گنپتی میں، یا وہ جو کیا کھیلتے ہیں، وہ ڈانڈیا وغیرہ کھیلنے میں، جو ہندوؤں کے یہاں عبادت ہے، اس میں کوئی حرج نہیں محسوس کرتے۔ ہمارے ایک صاحب ہے فلمی دنیا میں، گانے وانے لکھتے ہیں، جائے ماتا دی، یہ کیا ابھی وہ جو ایک بھارت ماتا کی جائے والا معاملہ چلا، تو مسلمانوں تو یہ پارلیمنٹ میں صاحب کہہ رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں اس سے کیا ہوتا ہے، کیوں وہ کہہ رہے ہیں، اماسی نے اسلام اور اسلام کی بنیادی تعلیم اور فکر کو جان ہی نہیں رہے ہیں، وہ کہنے کے بعد، یہ کہنے کے بعد ان کی توحید ٹوٹ گئی، ان کو سمجھ ہی میں نہیں آیا، اللہ ان کو توفیق دے دے۔ تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے جیسے انسان محاسن اسلام کو جانتا ہے، ویسے ویسے جہاں اس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، ایمان کے سلسلے میں اس کا یقین اور اس کا اطمینان بڑھتا جاتا ہے۔ اس کو جوڑیے آپ قرآن مجید کی اس واقعے کی طرف، سیدنا ابراہیم خلیل اللہ نے سوال کیا تھا اللہ تعالیٰ سے کہ رب ارینی کیف تحیی الموتی، پروردگار بتا مجھے، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تو مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے۔ اللہ کی طرف سے سوال ہوا، اولم تؤمن، کیا تیرا ایمان اور یقین نہیں ہے؟ اسی کو حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نحن احق کو بشک کے من ابراہیم، ہم ابراہیم کے مقابلے میں شک کرنے کے زیادہ حقدار ہیں۔ اگر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو شک ہوا ہوتا تو ہم کو زیادہ شک ہوتا، حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ اونچے اونچے ہے، اور ہم اور آپ تو ضرور شک کر سکتے تھے۔ حضرت ابراہیم نے یہ سوال شک کی بنیاد پر نہیں کیا تھا، اگر ان کو شک ہوتا تو ہم اس سے زیادہ شک میں مبتلا ہوتے، وہ یقین رکھتے تھے، اسی لیے اللہ کو جواب بھی دیا کہ مجھے یقین نہیں، ایسا نہیں ہے پروردگار، ہاں بلا ولکن لیطمئن قلبی، میں یہ کیوں سوال کر رہا ہوں، کیوں تجھ سے کہہ رہا ہوں کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرا دل مطمئن ہو جائے۔ یہی ایک فائدہ جو سیدنا ابراہیم خلیل الرحمان نے اللہ سے مانگا تھا کہ میرے دل مطمئن ہو جائے، محاسن اسلام کو پڑھنے سے دل کے اطمینان میں اضافہ ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم کا ایمان تھا، اور ایمان اعلیٰ ترین درجے کا، انتہائی مضبوط یقین تھا، پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ میرے دل کو اطمینان ملے، اس کا مطلب یہ اطمینان اس یقین سے آگے کا درجہ ہے، اور یہ کیسے ملتا ہے؟ محاسن اسلام کو جان کر۔ حضرت ابراہیم نے جو اللہ تعالیٰ سے مانگا تھا کہ مجھے بتا، وہ محاسن اسلام اور اللہ کی خوبیاں ہی جاننا تھا، ایسا ہی سمجھیے۔ تو اسرار شریعت، اسلام کی خوبیاں، حکمتیں جاننے سے انسان کو یقین کو مضبوطی ملتی ہے اور اطمینان میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور آخری حکمت اور مصلحت جو اس موضوع کو، اس مواد کو پڑھنے سے ہمیں حاصل ہوتی ہے، وہ جس کا تذکرہ ابھی ہمارے شیخ صدیق صاحب فرما رہے تھے کہ
ایک اسلام کی طرف دوسروں کو غیر مسلموں کو دعوت دینے والا انسان سب سے بہترین کام جو کرتا ہے وہ یہ کرتا ہے کہ غیر مسلم جو اسلام کی تعلیمات سے ناآشنا ہے اس کے سامنے اسلام کے احکامات اور خوبیوں کو اچھی طریقے سے قابل اطمینان طور پر بیان کرے۔ اب یہ ایک الگ بحث ہے، ابھی ہمارے یہاں کچھ لوگ سوال کر سکتے ہیں بعض طلبہ کہ ہم تو یہ پڑھتے آئے کہ سب سے پہلے توحید پیش کرنا چاہیے، بالکل صحیح ہے، اور توحید اس دین کی سب سے بڑی خوبی ہے، اسلام کے حسن کا سب سے اعلیٰ معراج کا معاملہ جو ہے وہ توحید ہے۔ موقع ہوتا تو میں اس پر گفتگو کروں کہ دوسرے ادیان میں توحید کے مقابلے میں کہیں تثلیث ہے، کہیں تکثیر ہے، کہیں تثنیہ ہے۔ مانویہ دو خداؤں کو مانتے ہیں، عیسائی تین کو مانتے ہیں، ہندو دھرم میں جتنے کنکر اتنے شنکر، کے پھر جا کے آخر میں وہ بھی تثلیث پہ رکتے ہیں، ہاں یہ عقیدے کے ساتھ میں۔ ان میں جو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں اس کے مقابلے میں آپ دیکھیے کہ میناکشی پورم کے جو تمل ناڈو کا 80 اور 90 کی دہائی میں جو ایک پورا گاؤں تقریباً مسلمان ہوا تھا، اس نے جو بیان کیا کہ ہم اسلام کی کس تعلیم سے متاثر ہوئے، تو اس میں انہوں نے دو باتیں بیان کی تھیں، ایک اسلام کی بالکل خالص اور صاف ستھری توحید، کہا اس سے ہم متاثر ہوئے، اور دوسری چیز بیان کی تھی کہ اسلام کا انصاف، عدل و انصاف، اور اس میں بھید بھاؤ کا، اونچ نیچ کا نہ ہونا، برابری ہونا، قانونی مساوات، دینی اعتبار سے سارے مسلمانوں کا بھائی بھائی ہونا، کوئی اونچ نیچ نہیں ہے وہاں۔ یہ دو چیزوں، ان دو چیزوں نے ہم کو متاثر کیا۔ بہت سارے عیسائی جو مسلمان ہوتے ہیں، یوسف اسلام جو بہت بڑے پاپ سنگر تھے، ان کے اسلام قبول کرنے کا آپ پڑھیے تفصیل، وہ بیان کرتے ہیں کہ عیسائیت کی کا جب میں مطالعہ کرتا تھا تو اس کی تثلیث کے تعلق سے میرے دل میں بہت سارے سوالات پیدا ہوتے تھے، بہت سارے کوئسچن اٹھتے تھے، سوال اٹھتے تھے، جس کا اطمینان بخش جواب نہیں ملتا تھا۔ جب میں بیمار پڑا، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوا، میرا بھائی فلسطین سے لوٹا تھا اور فلسطین میں اس کے ایک دوست نے انگریزی کا ترجمہ قرآن دیا تھا، اس نے مجھے پڑھنے کے دلیل دے دیا کہ تم کو مذہب سے شوق ہے یہ پڑھ لو، اور جب قرآن میں نے پڑھا، اس کی توحید پڑھی، تو تثلیث کے متعلق اٹھنے والے سوالوں کا مجھے جواب مل گیا کہ وہ ٹھیک نہیں ہے، توحید خالص ہے، سچی ہے۔ تو توحید، یہ میں نے ایک دو اعتبار سے بتایا، یہ توحید یہ جو علم کے راستے پہ انسان کو چلاتی ہے۔ پہلے لوگ ستاروں کو پوچھتے تھے، توحید آئی تو ستاروں کی تحقیق کرنے لگے، شخصیات کی پوجا پرستش کرتے تھے، توحید آئی تو ان کو ان کے مقام پر رکھ کے ان کی تحقیق کرنے لگے کہ کون ڈونگی ہے، کون گمراہ کرنے والا، راستہ بتانے والا کون ہے۔ توحید کی بنیاد پر انسان حقائق کو پہچانتا ہے کہ دنیا کی حقیقت کیا ہے، پیدا کرنے والا کون ہے، ہم کیا ہے، کیوں ہے، مقصد کیا ہے زندگی کا، ساری خوبیوں کی جڑ بنیاد توحید ہے۔ تو بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ انسان دعوت کے میدان میں جب نکلے گا تو سب سے بہترین طریقہ دعوت کا یہ ہے کہ آپ غیر مسلموں کے سامنے اسلام کی خوبیاں اور محاسن بیان کریں۔ اگر کوئی شخص غیر مسلم کے سامنے اسلام کی حقیقت کو، فوائد کو، اس کی بنیادوں کو، فلسفوں کو، مقاصد کو، فائدوں کو بیان کرنے میں کامیاب ہو جائے، تو یہ دعوت کا فریضہ انجام دینے کے لیے یا اس مقابل پر حجت پوری کرنے کے لیے یہ چیز کافی ہوگی۔ اتنا کافی ہوگا، کیوں؟ کیونکہ یہ دیکھنے کے بعد اس کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ یہ دین ایسی تعلیمات پر مشتمل ہے جو دنیا اور آخرت کی، اس زندگی اور اس کے بعد کی زندگی کے تمام مسائل کے حل کے لیے اپنے اندر گنجائش رکھتا ہے، تمام مسائل کا حل اپنے اندر لیا ہے۔ اب اس دعوت کا اس طرح کام کرنے میں آپ کو اگر اس طرح کریں گے آپ، تو ضرورت نہیں پیش آئے گی جو غیر مسلم اعتراض کر رہے ہیں اسلامی کچھ احکامات پر، باتوں پر، اور کچھ شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں، ان کا جواب دیے بغیر آپ اسلام کی تبلیغ پر مطمئن کر سکتے ہیں مقابل۔ اس سلسلے میں آپ بہت سارے واقعات سن سکتے ہیں۔ اب اسلام کی ایک خوبی ہے کہ اس کا کامل ہونا، اسلام کی محاسن میں سے ایک ہے اس کا کامل ہونا، ہماگیر ہونا۔ میرے پاس صرف 10 منٹ بچے اور کچھ پوائنٹس میں نے لکھے تھے بنیادی قسم کے، اسے شاید میں پورا نہ کر سکوں۔ یہ جو میں نے آخری چیز بیان کی، میں اس کی مثال کے ذمن میں بیان کر رہا ہوں کہ ایک خوبی ہے، اسلام کامل ہے، 1400 سال پہلے آیا، دین مکمل ہو گیا۔ 1400 سال گزر جانے کے بعد آج سائنس ٹیکنالوجی کا دور ہے، ایک کمال اور خوبی یہ ہے کامل اور ہماگیریت کے ساتھ
کہ ہر زمانے ہر علاقے کے لیے ہے. اسلام آج بھی دنیا کا سب سے تازہ سب سے لیٹسٹ کیا بولیں گے انگریزی میں جدید سے جدید اور بالکل نیا ورژن ہے وہ دین کی شکل میں. اس سے زیادہ تازہ اور اچھا اور لیٹسٹ ورژن دنیا میں کوئی دوسرے مذہب نہیں ہے. میں ہوائی بات نہیں کر رہا ہوں, یہ اس کی مثال دے رہا ہوں. جب عراق پر حملہ کیا وہ حلیف ملکوں نے مل کر, امریکہ کی فوج میں ایک بڑی تعداد جو ہے سعودی عرب کویت وغیرہ میں مقیم تھی, تو اس وقت شاہ فہد تھے خادم الحرمین, انہوں نے ابو امینہ بلال فلس جو امریکہ میں اسلام کے بہت بڑے مبلغ ہیں آج بھی ہیں, ان کو دعوت دی اور ان کو ایک خصوصی ہیلی کاپٹر ان کے حوالے کیا اس کے پائلٹ کے ساتھ کہ آپ کو ہم خصوصی اجازت نامہ بھی دے رہے ہیں, پاس دے رہے ہیں, آپ امریکی اور غیر ملکی فوجوں میں عیسائیوں میں جائیں اور اسلام کی تبلیغ کریں. کہتے ہیں کہ اس پیریڈ میں 4,000 سے 7,000 کچھ الگ الگ تعداد بیان کرتے ہیں کہ درمیان جو ہے لوگ اسلام قبول کیے تھے فوجیوں میں, صرف اتنے میں جو وہاں پڑاؤ ڈالے تھے. تو اس میں اخبار میں ابو امینہ بلال فلس کا ایک امریکن لیڈی آفیسر کا اور ان کا مکالمہ آیا تھا اختصار کے ساتھ. انہوں نے جب ان کو اسلام کی خوبیاں بتانا شروع کی اور قرآن کی باتیں بتائی تو یہ بتایا کہ آج کے جتنے بھی مسائل ہیں قرآن و حدیث میں اللہ کی آسمانی کتاب نے اس کا حل پیش کیا ہے اور پیش کرتا ہے. تو اس لیڈی آفیسر نے جواباً کہا کہ یہ بکواس بات ہے, میں نے قابل فہم نہیں ہے, عقل میں آنے والے نہیں. کیوں نہیں ہے؟ کہا 1400 سال پہلے کی تم بتا رہے ہو کتاب ہے. کہا ہاں, تو آج کے پرابلمس کو کیسے سالو کرے گا, یہ آج کے مسائل کو حل کیسے کرے گا, بیماریوں کی روک تھام کیسے کرے گا؟ تو ابو امینہ بلال فلس نے کہا کہ دیکھیے, اگر آپ کے سامنے کچھ ایسا مسئلہ ہے پرابلم ہے جو لیٹسٹ سے لیٹسٹ ہے نئے سے نیا ہے, آپ مجھے پیش کیجیے, میں کوشش کروں گا کہ 1400 سال پہلے کے اس دین سے قرآن سے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم سے آپ کو جواب دوں گا. آج نہیں دے سکا تو کل پرسوں دوں گا غور و فکر کر کے, لیکن دوں گا ضرور. اس کو حیرت ہوئی, اس نے 3-4 کوشچن تیار کیے, ان کو جواب کے لیے طلب کیا. ابو امینہ بلال فلس نے قرآن کے سے جواب دیا اور قرآن کے حوالے دے کے اس کے سامنے ترجمہ پیش کیا. یہ دیکھیے اس آیت سے اللہ کے اس میں اخبار میں وہ مسائل نہیں بیان کیے گئے تھے, انہوں نے اس مسئلے کا جواب دیا, حل پیش کیا. جب اس عورت نے ان کا جواب سنا, قرآن کے وہ ترجمہ پڑھا تو حیرت زدہ رہ گئی, بار بار پڑھا اور کہا یہ کتاب مجھے دے دیجیے اور میں آپ سے پھر ملوں گی 2-4 دن. 2-3 دن کے بعد اس نے بلایا اور کہا کہ میں کلمہ پڑھنا چاہتی ہوں, اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں. اور اس کا شوہر بھی فوج میں بڑا آفیسر تھا, اس نے وہیں سے امریکہ فون کیا اور کہا کہ میں دیکھیے اسلام کا میں نے مطالعہ کیا, اسٹڈی کی, یہ دین زبردست ہے, ایسا مکمل دین میں نے نہیں دیکھا. بائبل کو ہم پڑھتے تھے وہ آج کے بہت سارے مسائل پر خاموشی اختیار کرتا ہے, ہمارے پرابلمز کو حل نہیں کرتا, قرآن کرتا ہے. اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے, یہ اللہ کی آسمان کی ہدایت ہے, میں اسے قبول کر رہی ہوں اور میں تم کو مشورہ دیتی ہوں کہ تم بھی چاہو تو اس کا مطالعہ کرو اور اسے قبول کرو. میاں بیوی دونوں مسلمان ہو گئے بلال. ہمارے یہاں ریاض موسیٰ ملے باری صاحب جو دعوت کا کام کرتے ہیں, ان کا ایک کتابچہ میں نے پڑھا تھا, زبانی طور سے بھی ہمارے مبلغین فاروق عمری صاحب, شیخ نجیب صاحب یہاں موجود ہیں, یہ بھی جانتے ہیں. ایک واقعہ نقل کیا تمل ناڈو کا کہ وہاں کی ایک کمپنی میں ایک مسلمان کی کمپنی تھی بڑی اور اس میں بہت سارے مزدور تھے غیر مسلم. اس نے ایک دن ٹی وی چالو کیا تو اس نے ایک حدیث سنی کسی ٹی وی چینل پہ مسلمان نے پیش کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مزدور کو اس کی مزدوری پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو. سنا کہ حدیث ہے یہ, تو اپنے مینیجر کو بلایا کہ ہمارے یہاں تنخواہ کیسے ہوتی ہے, کیا ہفتے میں ہوتی ہے؟ کہا روز دیے تو کیا دقت ہے؟ کہا کوئی دقت نہیں ہے. کہا روز تنخواہ دو, جب کام پورا ہو جائے جیسے ہی ان کو آفس میں بلاؤ اور تنخواہ دو, اکاؤنٹنٹ سے کہہ دو ڈیلی کی تنخواہ ڈیلی دے دی جائے. کچھ مسائل تھے وہاں کے مزدوروں کے, جب انہوں نے تنخواہ دی اور مینیجر نے اعلان کیا تو مزدوروں کا جو ان کا لیڈر تھا اس نے اس مسلمان مالک سے اجازت طلب کی, آفس میں آیا, پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ کہا کوئی بات نہیں ہے, کہا میں مسلمان ہوں, ہمارے پیغمبر کی ایک حدیث آج میں نے سنی اور اس کو سن کر میرے دل میں خیر. کہا یہی بات ہے؟ کہا ہاں, اس کو پہلے یقین. کہا اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے؟ کہا نہیں. کہا وہ چلا گیا اور 3-4 دن کے بعد پھر سے آفس میں آ کر اپنے مالک سے وہ کہتا ہے کہ صاحب, ہم پورے مزدور جو ہے پوری یونین ہم لوگ غیر مسلم ہیں, ہم اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں. کہا کیا بات ہے, ایسا کیا ہو گیا؟ تو اس نے کہا کہ آپ نے جس روز ڈیلی ویجز کی تنخواہ کا فیصلہ کیا اس سے پہلے ہم لوگ مشورہ کر رہے تھے, میٹنگ کر رہے تھے,
کہ آپ سے اس بات کا مطالبہ کریں کہ ہماری تنخواہ روز کر دی جائے، ہم ضرورت مند ہیں، روز کنواں کھودتے ہیں، پانی پیتے ہیں، ہمارے ایسے ایسے مسائل ہیں، جو بھی بیان کیا ہو، ہم اس کے لیے تحریک چلانا چاہتے تھے، اور ہم آپ نے جب یہ اعلان کیا تو ہم نے سمجھا کہ ہمارے اس ارادے سے ڈر کے آپ نے کیا، لیکن ہم سوچتے تھے کہ آپ کو بتایا کس نے، لیکن جب آپ کے پاس آیا تو آپ نے بتایا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کے رسول کی حدیث ہے۔ یہاں سے چلے جانے کے بعد ہم لوگوں نے بتایا، مشورہ کیا، مطالعہ کیا، تحقیق کی، تو پتہ چلا واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی حدیث ہے۔ تو ہم نے یہ غور کیا کہ 1400 سال پہلے مکہ میں رہنے والے ایک شخص نے 1400 سال بعد ہمارے گھر کے مسئلے کو حل کرنا ہے، آج کے مسئلے کو حل کر رہا ہے، اس کا دین کتنا زبردست ہوگا۔ اس مطالعہ، اس بنیاد پر ہم نے مطالعہ کیا اور ہم لوگ اسلام قبول کرنے کے فیصلے پر منتج ہوئے۔ اس قسم کے محاسن اسلام، اسلامی تعلیمات کی خوبیوں کو جاننے کے بعد اسلام قبول کر لینا، آپ کتابیں پڑھیں، آپ نو مسلم ہونے والوں، اسلام قبول کرنے والوں کی زندگیاں پڑھیں، آپ کو بہت ساری اس طرح کی چیزیں ملے گی۔ الگ الگ چیزوں سے لوگ متاثر ہوئے، کوئی قرآن کی فلاں آیت سے ہو گیا، کوئی قرآن کے فلاں حکم سے ہو گیا، کوئی اسلام کے عدل انصاف کی تعلیم سے ہو گیا، کوئی معمولی، ایسی بہت ساری چیزیں حیرت انگیز نتائج ملیں گے۔ تو اسلام کے اندر ایک یہ ہے خوبی کہ یہ کامل ہے، شامل ہے، ہماگیر ہے۔ صرف اس ایک پوائنٹ پر اگر ہم کئی پہلو سے گفتگو کریں کہ عقائد سے لے کر ایمانیات تک، اس میں 21 مثالیں دی ہیں شیخ عبد الرحمان بن ناصر نے، اور ویسے بھی یہ موضوع انشاءاللہ دکتور عبید صاحب پیش کریں گے انشاءاللہ تفصیلات۔ 21 مثالیں دی ہیں توحید کو، عقیدے کو، پھر اس کے بعد عبادات کو، آپ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور جتنی عبادتیں اسلام نے بتائی ہیں ان میں سے کوئی ایک عبادت دیجئے، سب کے مقاصد آپ کو بہت سارے نظر آئیں گے فائدے۔ ایک تو اس کا بنیادی مقصد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے، اس میں خشوع خضوع، روحانیت، تزکیہ نفس، ظاہر کے ساتھ باطن، باطن کے ساتھ ظاہر کی اصلاح کا پہلو موجود ہے۔ یہ فحشا اور منکرات سے، بے حیائی سے اور منکرات سے روکتی ہے نماز۔ اگر آپ دیکھیں تو میڈیکلی لوگوں نے بتایا کہ نماز کی جو حرکتیں ہیں وہ انتہائی زبردست ہیں، یہ انسانی فزیکل کنڈیشن کی اصلاح کے لیے، بہت ساری بیماریوں کے علاج کے لیے۔ ایک وید نے کہا ایک مسلمان سے، اس کو کوئی تکلیف تھی نس وس کی، کہا یہ تکلیف تمہیں مسلمان ہو تو نہیں ہونی چاہیے، یا تو تم نماز نہیں پڑھتے یا پڑھتے ہو تو صحیح نہیں پڑھتے، صحیح نماز پابندی سے پڑھو گے تو تمہاری یہ تکلیف خود بخود دور ہو جائے گی۔ تو یہ ضمنی فوائد ہیں۔ پھر اجتماعیت کا اس میں فائدہ، ایک دوسرے سے جڑنے کے فائدے، نماز کے فوائد پر ایک موٹی کتاب تحریر کی جا سکتی ہے۔ اب نماز کی ایک عبادت کو لیجیے اور اس کے مقابلے میں یہود، نصارہ، ہنود، فلاں اور فلاں دوسرے مذاہب کی عبادت کا موازنہ کیجیے۔ اسلام کا روزہ دیکھیے کتنا معتدل ہے، کس طرح تربیت کرتا ہے، تقویٰ پیدا کرتا ہے، غریبوں کے دکھ کو سمجھاتا ہے، ہاں، اور پھر بھوکے رہنے سے بہت ساری بیماریوں کا علاج کرتا ہے۔ ابھی نئی تحقیق آئی گئی، کوئی شخص اگر سال میں اتنے دن، 21 دن کم سے کم، اتنے گھنٹے تک بھوکا پیاسا رہے تو وہ اس کو کینسر نہیں ہوگا، یا کینسر ہوگا تو اس کا علاج ہو جائے گا۔ ایک جرمن کی، یا جرمنی یا جاپان کے ڈاکٹر کا ابھی پچھلی مرتبہ اسی سال کلپ آئی تھی رمضان المبارک میں۔ تو فزیکل اور بہت سارے دوسرے فوائد ہیں، اصل مقصد عبادت ہے، تقوا پیدا کرنا، اور ضمنی طور سے بخت اسلام کی۔ اب دوسرے مذاہب کی آپ روزوں کو دیکھیے، جین دھرم میں 14 دن، 15 دن، مہینے بھر کا روزہ رکھ رہے ہیں اپواس، ہندو دھرم میں اناج کا روزہ ہے، فلاں چیز کا کھانا، اور بہت سارے تو وہاں غیر معتدل روزے ہیں جو مفید نہیں ہیں، یا تو انسان کے لیے تشدد کا اختیار کرنا پڑتا ہے، یا پھر اتنی سہولت اور ایسا معاملہ کہ کسی وہ روزہ کسی کام کا اور فائدے کا نہیں ہوتا۔ تو اس میں جو کمال ہے اسلام میں، 2 منٹ، عقائد، عبادات، حلال حرام، معاملات، اخلاق، جیسا کہ میں نے اشارہ کیا، آپ طلاق کا نظام دیکھیں، نکاح کا نظام دیکھیں، وسیقہ، کوئی مر گیا تو اس کا مال اور اسباب کس طرح منتقل ہوگا، اسلام نے جو تعلیمات دی، ہاں، کہیں اور نہیں ملے گی، اتنی باریکیاں۔ اور پھر چھوٹی سے چھوٹی بات، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک شخص نے کہا کہ علمکم نبیکم کل شیء حتی الخراء، یہ ان کو طنز کرتے ہوئے کہا کہ تمہارے نبی نے تم کو ہر چیز سکھائی، یہاں تک کہ پیشاب پخانے کا طریقہ بھی۔ حضرت سلمان فارسی نے فخر سے کہا، ہاں اجل نہانا ان نستقبل القبلۃ لغائط او بول، ہمارے رسول نے ہم کو منع کیا کہ ہم پیشاب پخانے کے لیے قبلہ رخ ہوں۔ 4 چیزیں بیان کی، وقت میرا ہو چکا ہے اس لیے میں بات کو سمیٹ رہا ہوں،
پیشاب پاخانے کے آداب بھی بتائے، مسواک بتایا، کلی بتائی، ختمہ بتایا، بغل کا بال اکھاڑنا چاہیے، مونچھ کاٹنا چاہیے، داڑھی چھوڑ دینا چاہیے، ہاں کتنی چھوٹی چھوٹی بات نظر آتی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں کتنی بیماریوں کا آج میڈیکل سائنس علاج بتاتا ہے، کتنے فائدے بتاتا ہے۔ تو اسلام کی ایک خوبی یہ ہے کہ اس کے احکامات میں فائدے ہی فائدے ہیں۔ احکامات کے تین پہلو لوگوں نے بیان کیے، ایک درء المفاسد، خرابیوں کو دور کر دینا، یہ اہل اصول اس کو ضروریات کہتے ہیں۔ ایک ہے جلب المصالح، مصلحتوں کو فائدوں کو حاصل کرنا، اہل اصول اس کو حاجیات کہتے ہیں۔ تیسری چیز ہے مکارم اخلاق اور اچھے آداب کو اختیار کرنا، اہل اصول اس کو تحسینات کہتے ہیں۔ درء المفاسد میں یعنی جن چیزوں سے انسان کو نقصان سے بچانا چاہیے، شریعت کے اصول اس اصول پر مبنی ہے، شریعت شرعی تعلیمات، تو کن چیزوں کو، چھ چیزوں کو بچانا ضروری ہے: جان، مال، عزت، نسب، عقل، دین۔ یہ چھ چیزوں کی حفاظت کرنا انسان کا مقصد، اور دنیا کے جتنے حکومت اور قانون ہیں وہ سب دعویٰ کرتے ہیں کہ ان چھ چیزوں کی ہم حفاظت کرتے ہیں، لیکن ان چھ چیزوں کی حفاظت کرنے میں دنیا کا ہر مذہب، ہر قانون ناکام ہے۔ اسلام نے جس طرح سے کامیابی سے اس کی حفاظت کی ہے، ویسی کامیابی پریکٹیکلی کسی مذہب میں، کسی تعلیم میں آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ اس کی تعلیم میں سہولت ہے، پہلے ہی انسان جس کی طاقت رکھتا ہے اسلام اس کا حکم دیتا ہے کہ تم طاقت رکھو تو یہ کرو، اگر بیمار ہو گئے تو چھوٹ ہے، روزہ بیماری میں چھوڑ سکتے ہو، مسافر چھوڑ سکتے ہیں، عورت کو خصوصی ایام آ گئے وہ چھوڑ سکتی ہے، حمل کی حالت میں تکلیف ہو رہی ہے روزہ چھوڑ کے بعد میں پورا کر سکتی ہے۔ تو اس میں سہولیات ہے، آپ نماز پڑھنا ہے، کپڑا نہیں ہے تو جتنا کپڑا ہے اتنے میں ننگے رہ کے پڑھ سکتے ہو، پانی نہیں ہے بغیر غسل کے تیمم کر سکتے ہو، کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے ہو، بیٹھ کر نہیں، لیٹ کر۔ اگر آپ کو قصاص کا حکم دیا گیا تو قصاص میں تین آپشن رکھے گئے، یہ آخری بات کہہ کے سمیٹ رہا ہوں کہ قصاص میں تین آپشن رکھا گیا کہ یا تو جان کے بدلے جان، یا جان کے بدلے مال دیت کی شکل میں، یا پھر معاف کر دینا۔ اہل علم نے لکھا کہ یہ تین آپشن کیوں رکھے گئے، انسانی فطرت کا لحاظ کر کے۔ ہمارے یہاں صدر جمہوریہ اور فلاں کو اختیار دیا گیا، لیکن یہاں ورثہ کو، مقتول کے ورثہ کو دیا گیا۔ آپ کے گھر میں اگر کسی کا قتل ہوا تو آپ کو یہ اختیار ہے کہ آپ چاہیں تو قاتل کو اس کے بدلے میں مار دیا جائے، یہ جان کے بدلے جان قصاص ہوگا، یا دیت لیں یا معاف کریں۔ کیوں ایسا رکھا شریعت نے؟ فطرت کا لحاظ۔ انسان الگ الگ قسموں کے ہوتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر بدلے کی نفسیات بہت غالب ہوتی ہے، اگر بدلہ نہ ملا تو وہ اپنے طور سے انتقام لیں گے، پھر ایسا ہوگا تو زمین میں فساد پھیلے گا، یہ دھماکے ہوں گے اور کیا کیا سب بدامنی پیدا ہوگی۔ ہاں تو اس کے لیے یہ اللہ نے آپشن رکھا کہ وہ جان کے بدلے جان لے لیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ چلو جان تو چلی گئی، نقصان ہو گیا، لیکن مالی اعتبار سے اگر ان کو فائدہ ملے تو وہ برداشت کر جاتے ہیں جانی نقصان کو، تو ان کے لیے دیت رکھی کہ مان لے کے ان کا جذبہ انتقام سرد پڑ جائے، ختم ہو جائے۔ اور کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر اخلاق اور اجر و ثواب کا کہ حصول کا جذبہ غالب ہوتا ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے معافی کی گنجائش رکھی گئی۔ یہ فطرت کا لحاظ دیکھیے۔ آخر میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اسلامی تعلیمات اور محاسن کے اندر جو باتیں ہیں، اگر اس کو اختیار کیا جائے اور دنیا کو سمجھایا جائے تو آج جو حقوق انسانی کے نعرے لگتے ہیں، عورتوں کی آزادی کے نعرے لگتے ہیں، اور ان نعروں کے بیچ میں استحصال ہو رہا ہے، عورتوں کی عزت سے کھیلا جاتا ہے، ان کو بیچا جاتا ہے، ماں باپ کو گھر سے نکال کر اولڈ ایج ہوم میں ڈالا جاتا ہے، اگر ان تمام چیزوں کو جو آج دنیا مختلف قسم کے مسائل سے دوچار ہے، یہ کرونا وائرس جو پھیلا ہوا ہے، ہاں ایڈز کا وائرس پھیلا ہوا ہے، جسمانی بیماریاں، ذہنی بیماریاں، نفسیاتی بیماریاں اور سماجی بیماریاں، اخلاقی بیماریاں، جتنی بیماریاں ہیں ان سب کا علاج اسلام میں ہے، اور یہ اسلام کے محاسن میں سے ہے۔ لیکن حیرت کی بات ہے کہ خود ہم لوگ اس سے ناواقف ہیں۔ ہماری مثال عربی شاعر کے مطابق کلغیر فی البیدائے قد یقتلها الظما، تو شاعر نے کہا کہ مسلمانوں کی حالت ایسی ہے اس اونٹ کے قافلے کی طرح جو بیابان میں، جنگل میں پیاس سے مر رہا ہے، والماء فوق ظهورها محمول، جبکہ پانی اس کی پیٹ پر لگا ہوا ہے، پیٹ پر پانی اور پیاس سے مر رہا ہے۔ ایسے ہی قرآن و حدیث کی خوبیوں پر مبنی، زندگی کے تمام مسائل کے حل کی جامع تعلیمات پر مشتمل تعلیمات ہمارے پاس ہیں، اور ہم خود پریشان ہیں، دنیا پریشانی میں مبتلا ہے۔ چاہیے کہ ہم محاسن اسلام کو خود سمجھیں اور اس کا عملی نمونہ پیش کریں اور دنیا کو سمجھائیں۔ دنیا اگر اس کو قبول کرتی ہے تو انسانوں کے ہر حقدار کو اس کا حق مل گیا، اس لیے کہ اسلام کی خوبی یہ ہے کہ ہر حقدار کو اس کا حق دیتا ہے، ہر حقدار کو، ماں باپ کو، بوڑھے کو، بچوں کو، جوان کو، عورتوں کو،
یتیم کو، بیوہ کو، مسکین کو، پڑوسی کو، مسلم کو، غیر مسلم، ہر حقدار کو، یہاں تک کہ جانوروں کو بھی رحمت کا سایہ دیتا ہے، تو ہر حقدار کو اس کا حق ملے گا، اور جب ہر حقدار کو اس کا حق ملے گا تو امن و امان قائم ہوگا، انصاف بحال ہوگا، تو یہ دہشت گردی کا علاج ہوگا، پھر یہ ہر حقدار کو اس کا حق ہوگا، زنا بدکاری نہیں ہوگی، نسب کی حفاظت ہوگی، تو یہ ایڈز اور دوسری بیماریاں نہیں پھیلے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس مقصد میں جس کے تحت ہم لوگ یہاں اکٹھے ہوئے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب بنائے، ہمیں اخلاص عطا فرمائے۔ میں تمام شرکا سے گزارش کروں گا کہ جو باتیں میں نے بیان کی بڑی ناقص ہی صحیح، لیکن ان کے ان اشاروں سے آپ حضرات کو اس موضوع کی اہمیت و ضرورت کا احساس ہوا ہوگا کہ یہ کتنا ضروری ہے، کتنا مفید ہے، کتنا اہم ہے۔ اس کو آپ اس کی اہمیت کو سمجھ کے ایک ایک محاذرے کو اس کا حق ادا کرتے ہوئے غور سے اس میں شریک بھی ہوں، غور سے اس کو سماعت فرمائیں، اہم باتوں کو نوٹ کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اسلام کی یہ خوبیاں ہماری زندگیوں میں آ جائیں اور ہم جیتا جاگتا اسلام کا نمائندہ بن سکیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں خیر کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب